अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़ HD और मैं हूं सामा जुनैद खान। नाज़रीन कराम, माह रमज़ान है, माह मुक़द्दस है, बाबरकत महीना है और इस बाबरकत महीने के अंदर तबरकात मुक़द्दसा जिनका ताल्लुक़ जो है वो नेक हस्तियों से, पाक हस्तियों से और ख़ासकर सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से, इमाम हसन अलैहिस्सलाम से कुछ ऐसे तबरक़ात जो मंसूब हैं। मैं आज लाहौर शहर के अंदर मौजूद हूँ और लाहौर शहर के अंदर एक ऐसा दौलत कदा भी एक सच्चे आशिक़ रसूल का मौजूद है। आज मैं वहाँ पर आया हूँ और उस सच्चे आशिक़ रसूल से आपकी मुलाकात भी करवाते हैं और तबरक़ात मुक़द्दसा की ज़ियारत भी करवाते हैं कि क्या तबरक़ात मुक़द्दसा यहाँ पर मौजूद हैं और किन किन हस्तियों से मंसूब हैं और क्या तादाद है इनकी। और आप पर ये जो ख़ास सिलसिला करम है, सर मुझे बताइएगा कि क्या वजह बनी और क्या ख़ास करम इसका जो हुआ है वो क्या सिलसिला है, मुझे बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कोई हम तो गुनाहगार लोग हैं, हमारा कोई कमाल नहीं है इसमें। ये सिर्फ अल्लाह ताला का खुसूसी करम और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सच्चे प्यार की एक रिज़ल्ट है कि अगर फ़ज़ करूनी अज़कुरकुम कि मेरा ज़िक्र करो तुम मेरा, मैं ज़िक्र करूँगा तुम्हारा। हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल की नाते पढ़ते हैं, ज़िक्र करते हैं, तो बस अल्लाह ताला ने अपने हबीब के सदक़े में हमारे ऊपर करम कर दिया है। यहाँ से मैं शुरू करता हूँ। ये नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़ा अनवर की जाली चादर है। उसके बाद ये जो है ये अच्छा ग़िलाफ़े। सर, माशाल्लाह, मैं थोड़ा इस पर थोड़ा ब्रीफ भी करते जाएं, चूँकि हमारे नाज़रीन के लिए भी ये ऐसी तबरक़ात हैं जिनको देखना बाज़ुकात तो ज़िंदगी के अंदर भी जो आशिक़ान रसूल हैं उनको नसीब नहीं होता। कईयों को बुलावा आता है, आप जैसों को बुलावा बार बार भी आता है और कईयों को ताहयात जो है वो बुलावा नहीं आता। तो ये बुलावे की बात है, जो जिनको हुजूर बुला लें, जिनको रब ताला बुला ले। तो ख़ासकर मुझे ये बताइएगा, आपने पहले इशारा किया कि चादर मुबारक है रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो मुझे इसका बताइएगा कि किस जो है वो कितनी पुरानी है और क्या इसकी तारीख़ है, आपको ये कैसे अनायत हुई, क्या सिलसिला करम बना। ये इसकी तारीख़ का तो मुझे इतना नहीं पता, क्योंकि वो हमने जब देखा है कि जब भी आप देखेंगे अंदरूनी मंज़र जब देखेंगे रोज़ा रसूल के, तो एक हिस्से पे रेड कलर की चादर नज़र आएगी, एक हिस्से पे ग्रीन कलर की नज़र आएगी। तो मैं उम्रे पे गया था 2009 में। हाजी यूनुस साहब हैं, मेरे बड़े प्यारे दोस्त थे, अल्लाह उन पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाए, फ़ौत हो गए हैं। ये उनकी तरफ से मुझे दिए गए थे। और ये जो है ग़िलाफ़े काबा, आपने ब्लैक कलर का बाहर वाला तो देखा होगा, ये अंदर वाली साइड पे होता है, जहाँ पे पिलर हैं वहाँ पे पर्दे लगे होते हैं। ये भी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़ा के ऊपर उन्होंने एक पर्दा डाला होता है ताकि शायद मट्टी और जो कोई इस तरह की चीज़ अंदर ना जा सके। और ये ग़िलाफ़े काबा है। ये ग़िलाफ़े काबा किसी तारीफ़ का मोहताज नहीं है। और ये भी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़ा अनवर की चादर है। ये रियाज़ुल जन्ना का कलीन है। आजकल जो बिछ रहा है वो रियाज़ुल जन्ना का ये कलीन बिछ रहा है, इससे पहले वो रेड कलर का था। मैं भी सर माज़रत के साथ, मैं ज़ाहिर है कि इन चीज़ों की जब हम तबरक़ात मुक़द्दसा की ज़ियारत कर रहे होते हैं तो नाज़रीन कराम, ख़ासकर के जो आज की यंग एज की जनरेशन है, उनका एक सवाल आता है कि इनकी क्या ऑथेंटिसिटी है। आपके पास ज़ाहिर है कि ये चीज़ें मौजूद हैं, आप इनको जितनी भी अशिया अभी तक आपने इशारतन और किनायतन भी बताया जहाँ जहाँ से ये आई हैं और क्या क्या मनसूबियत है इनकी। तो मुझे बताइएगा कि ऑथेंटिसिटी के हवाले से थोड़ा सा भी बीच में हम ऐड करते चलें कि एक वैलिड पॉइंट होता है ऑडियंस का भी, हमारे नाजरीन का भी। तो इसके हवाले से ज़रा थोड़ा सा मुझे गाइड कीजिए। ऑथेंटिसिटी ये है इसकी कि बेटा हमें एक सर्टिफिकेट भी दिया गया है। जब जहाँ से मुझे ये तबरक मिले, शेख कबीर साहब है मदीनातुल मुनव्वरा में। शेख कबीर साहब के पास ये सारे नवादरात, यही नहीं बेशुमार चीज़ें उनके पास मौजूद हैं जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हसन व हुसैन के अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिए इस्तेमाल रही हैं। जब मुझे उन्होंने दिया तो मैंने एक सर्टिफिकेट भी उनकी तरफ से मुझे जारी किया गया कि अगर कोई इनकी ऑथेंटिसिटी का मतलब पूछे तो आपने ये सर्टिफिकेट दिखाना है कि दिस इज़ ऑल जो है ये सर्टिफाइड है इंशाल्लाह। और मैं ख़ुद मदीने पाक जब जाता हूँ तो मुझे वहाँ से भी गिफ्ट मिलते हैं, तोहफे भी, तोहफ़ मिलते हैं। इसी तरह ये रियाज़ुल जन्ना का कालीन है। और इसके बाद मैं लास्ट रमज़ान में जब गया उधर तो मुझे ये तस्बीह, मेरे एक बड़े प्यारे दोस्त हैं मिर्ज़ा ज़िया बेग साहब, ये रियाज़ुल जन्ना के कुछ पत्थर जो टूटे थे उन्होंने फिर इसकी, देखे ना उशाक हर जगह पे मौजूद है, उन्होंने इसको उन पत्थरों को इस तस्बीह की शक्ल दे दी। मैं जब लास्ट रमज़ान में गया तो मुझे फिर उन्होंने ये अता फरमाई। ये रियाज़ुल जन्ना की आप बता रहे हैं कि पत्थरों की
جو ٹوٹے ہوئے پتھر تھے اس کی ٹائلیں ٹوٹ گئی، ٹائلیں ریپلیس ہوئی تو ان میں سے انہوں نے پکڑ کے اس کی تصویر بنا دی. کچھ تصویر نہیں، جو میں ادھر رمضان میں پچھلے میں گیا تو مجھے بھی یہ عطا ہوئی. جی ناظرین، آپ یہ دیکھ رہے ہیں اور انہی کی زبانی آپ سن رہے ہیں کہ یہ ریاض الجنہ، جسے جنت کا ٹکڑا کہا گیا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے، یہ اس ریاض الجنہ کے اندر موجود پتھروں کی جو ٹائل جسے ہم کہتے ہیں پتھر کی، وہ جو ٹوٹے ہیں ان سے بنائی گئی ہے یہ تصویر. تو یہ دیکھیے، یہ سر یہ کتنے دانے پر 33 دانے پر محیط یہ ناظرین کرام یہ تسبیح ہے. اور اسی کے ساتھ ہی ریاض الجنہ کی چونکہ بات ہو رہی ہے، اور ریاض الجنہ کے حوالے سے مجھے لگتا ہے کہ یہ ریاض الجنہ کا قالین ریاض مبارک. الجنہ کا اب سے کچھ عرصہ پہلے ریڈ کلر کا یہ قالین ہوتا، آج کل جو چل رہا ہے وہ یہ ہے گرین. اس سے پہلے یہ ریڈ کلر کا تھا. تو میرے دوست مرزا ضیاء بیگ صاحب، یہ پچھلے رمضان میں مجھے انہوں نے عطا فرمایا. ان کے پاس تھا یہ، انہوں نے مجھے عطا فرمایا تھا کہ اپنی گیلری میں رکھیں، لوگ ادھر آئیں اور نوافل ادا کریں. اسی طرح یہ بھی ریاض الجنہ کی ایک ٹائل ہے، پتھر ہے جو ٹوٹ گیا تھا، تو یہ بھی مجھے عطا ہوا. ہمارے لیے تو ان کی نسبت صرف اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ اقدس کے ساتھ اچھا، ہے. یہ جو پتھر جس کی آپ بتا رہے ہیں کہ اسی طرح کا یہ ظاہر ہے کہ یہ پتھر ہوگا جس سے تسبیح تیار کی گئی جی، ہے. یہ بھی بالکل اسی طرح. ناظرین کرام، اگر یہ میں چاہوں کہ ہمیں کھول کے دکھا دیں تو آپ ذرا اس پتھر کو غور سے دیکھیے اور زیارت کیجیے، اور ساتھ ساتھ درود السلام بھی پیش کرتے رہیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر، کہ یہ ریاض الجنہ کا وہ پتھر ہے جو جنت کا ٹکڑا جو زمین پر موجود ہے باقاعدہ حدیث کے مطابق. آپ اس کی خوشبو دیکھیں. ماشاءاللہ، میں تو خوشبو اور مسحور کن جو خوشبو ہے، اور بوسہ بھی مجھے آج نصیب ہوا ہے، اور مجھے نہیں علم تھا کہ یہ بوسہ جو ہے وہ مجھے نصیب ہوگا. مجھے کبھی زندگی میں یہ بوسہ جو ہے وہ مجھے لینا بھی نصیب ہوگا، کبھی سوچا بھی نہیں تھا. اور یہ پتھر میں نے آج چوما ہے. یہ رسہ ہے جو گنبد خضراء کے اوپر جب اس کو پینٹ کرتے ہیں تو یہ رسہ ادھر لگا ہوتا ہے. یہ بھی اللہ نے خصوصی طور پہ، میرے ایک بڑے پیارے دوست ہیں علی احمد صاحب، یہ ان کی طرف سے مجھے گفٹ کیا. انہوں نے جب دیکھی کہ میں نے اپنے گھر کا ایک مخصوص حصہ صرف تبرکات کے لیے منسوب کر دیا، تو پھر میرے دوست مجھے جو بھیجتے رہتے ہیں. اسی طرح حاجی یونس صاحب تھے ایک دوست، یہ جو تالا اور چابی ہے، یہ جو بیت اللہ کا دروازہ ہے اس کا تالا اور چابی ہے. اس کا وزن دیکھیں. لیں جی ناظرین، ماشاءاللہ سے یہ بھی میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا. ظاہر ہے کہ ان کی ہستی کچھ اور ہے اور میری ہستی کچھ اور ہے. یہ خانہ کعبہ کا وہ تالا اور چابی ہے اس کی. یہ سر مجھے بتائیے گا کہ کیسا یہ سلسلہ کرم ہے کہ یہ ساری چیزیں میں بار بار حیران ہوں، پریشان ہوں، اور ایک حیرت زدہ کیفیت ہے میری اس وقت جو ہے نا وہ واقعتاً. میں نے آپ کو یہی بات بتائی ہے کہ آپ اپنے دل میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا عشق کا جو چنگاری ہے اس کو بڑھکا کے تو دیکھیں، پھر عنایات دیکھیں کہ کیسے کیسے اللہ تعالیٰ نوازتا ہے. آپ فکروں سے آزاد ہو جائیں گے. میرے پاس اس گیلری میں کینسر کے مریض آئے ہیں، انہوں نے آ کے ادھر سے دعائیں مانگی ہیں، شفا اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے. اور ایک خاتون آئی تھی، ان کے گلے کا کینسر تھا، تو یہاں سے ہم نے ان کو پانی پلایا. وہ آئیں کہ مجھے پانی پلا دیں. ہم نے ان کو پانی پلایا. آپ یقین نہیں کرو گے کہ ان کا گلے کا کینسر ٹھیک ہو گیا تھا. اللہ کریم کی خصوصی کرم ہے، اس میں ہمارا کمال کوئی نہیں ہے، یہ صرف والدین کی. بالکل، جب کرم ہوتا ہے تو حالات بدل جاتے ہیں. یہ وہ صورتحال ہے، اور یہ خانہ کعبہ کی وہ تالا ہے اور وہ چابی آپ نے دیکھی، آپ نے زیارت کی. اور اسی کے ساتھ ہی سب سے اہم چیز جو میرے علم میں آئی ہے وہ میرے خیال میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک ہیں، موئے اقدس ہیں جو ان کے پاس موجود ہیں. سر ان کی زیارت کروائیں، مجھ سے نہیں رہا جا رہا پلیز. یہ آپ کے سامنے ہے بیٹا. یہ جب ہمارے پاس عطا ہوئے تھے شیخ کبیر ہیں مدینۃ المنورہ میں، تو یہ ان کا صرف اور صرف آدھے انچز کے قریب جو ہے نا، آدھے انچ کے قریب اس کا سائز تھا. اب آپ ماشاءاللہ دیکھیں کہ ہم نے میگنیفائی گلاس لگایا تھا کہ ہمیں نظر نہیں آتا تھا، تو کہ اس سے دیکھتے تھے. اب الحمدللہ اس کی گروتھ اتنی ہو گئی ہے، تقریباً وہ 4 انچز کے ہو گئے ہیں، اور اب بغیر میگنیفائی گلاس کے بھی نظر آ رہے ہیں. اسی طرح یہ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ مبارک ہیں، یہ مولا حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ مبارک ہیں، اور یہ مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ مبارک ہیں. یہ ایک سرٹیفکیٹ ہے، میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں، جو مجھے مدینۃ المنورہ شیخ کبیر صاحب کی طرف سے عطا ہوا، کہ اگر کسی کے ذہن میں سوال آئے کہ یہ اوریجنل ہے کہ نہیں، تو بیٹا آپ نے یہ دکھانا ہے. بالکل جی ناظرین کرام، آپ یہ دیکھیں، یہ میں انشاءاللہ اسکرین پہ بھی چلواؤں گا. اور یہ جو سرٹیفکیٹ ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ان کی اتھینٹسٹی ہے، کہ یہ جو جن شیخ صاحب کا یہ نام لے رہے ہیں مدینہ منورہ میں جو موجود ہیں، ان کی جانب سے یہ عطا کردہ
سرٹیفکیٹ ہے اور یہ اس کی اتھینٹسٹی ہے موئے مبارک کی. سر مجھے یہ بتائیے گا کہ موئے مبارک کی حضرت سیدنا امام حسن علیہ السلام اور حضرت سیدنا علی المرتضیٰ سیدنا امام حسین علیہ السلام کے موئے مبارک جو ہیں وہ آپ کے پاس بھی موجود ہیں. یہ ایک بہت بڑی آل علی بھی ہیں، آل رسول بھی ہیں. تو مجھے بتائیے گا کہ خاص آل علی سے، آل رسول سے کیا نسبت ہے اور کیسی نسبت ہے، ذرا بتائیے. میں آپ کو ان کو نا اسامہ الفاظ میں تو جو ہے نا وہ بتایا ہی نہیں جا سکتا، ایکسپریس کیا ہی نہیں جا سکتا. بس آپ اس کا سب سے بڑا یہ ہے کہ آپ 313 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دو. ڈیلی پڑھنا ہے، فجر کی نماز سے پہلے اور تہجد کے نفل پڑھ کے. تو پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ اپنی عنایات کیسے کرتا ہے.